अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स के साथ हाजिर खिदमत है। बहुत ही अहम भी मामलात हैं। आइनी बेंच अभी तक नहीं अदालतों में कायम हुआ। अच्छा, उससे पहले एक बात ज़रूर करनी है कि यहाँ हाई कोर्ट के अंदर इंसाफ के दरवाजे बंद करने के लिए एक और काम शुरू हो गया। बताया तो जा रहा है कि मॉडर्नाइजेशन, लेकिन इससे जुल्म ज़्यादती बड़ी होनी है और अभी से शुरू हो गया ज़्यादती। मैं आपके सामने वो बार बार मैं रखता रहूँगा, चीज़ें आपको अंदाज़ा हो जाएगा। उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। आइनी बेंचेस क्यों बनने चाहिए, ज़रा इस पर मैंने बात कर रही है। और इमरान खान साहब के जो डॉक्टर्स के हवाले से है वो बात आप सामने आ जाएंगे। बसंत केस की समाअत हुई आज लाहौर हाई कोर्ट में, ज़रा उस पर भी गुफ्तगू करूँगा और बड़ी क्लैरिटी के साथ आपका साथ रखूँगा। और जस्टिस मोहसिन अख्तर के यानी कि कमाल के रिमार्क्स हैं। अच्छा, रिमार्क्स के नहीं, असल में उन्होंने आपके इस जुडिशल सिस्टम को खोल के रख दिए। सबसे पहली बात, लाहौर हाई कोर्ट में आपको मैंने पहले भी बताया कि आप रिटें शिटें करके कुछ 76,000 के करीब दायर हुई थी पूरे साल के अंदर, और एतराज़ केसेज 1,76,000 के करीब। यानी इंसाफ के दरवाजे इस तरह बंद, ग्रीवियंस रिडर्सल पता नहीं क्या क्या। अब एक और, वैसे तो एक लिहाज से मॉडर्नाइजेशन की तरफ अच्छा कदम है, लेकिन ये जुल्म क्या है ज़रा वो बताने लगा आपको। इंसाफ क्या है, यानी 500 रुपये का जो चले रेट के लिए या बाकी अपनी जगह है ना, अब उसकी बायोमेट्रिक वे मुफ्त कराएं, बायोमेट्रिक पकड़ के। किस बात के पैसे बायोमेट्रिक के दें भाई, कमाल हो गया इंसाफ के। यानी क्या तरीक़ाकार है, वो जाएँ पहले सिस्टम पे जाके, पहले जाएँ ई सहूलत सेंटर पे, ई सहूलत सेंटर में जाएँ जनाब, 200 रुपया तो जनाब वो फीस है, और जो वो सहूलत फराम कर रहा है 100 रुपया वो लेता है, और उसका फिर वो प्रिंट करके निकाल के लाना है 20 रुपये, वो 320 रुपये। ये यार जाती है यार, सारे कॉन्टैक्ट्स के हवाले से अरबाब इख्तियार को, चीफ जस्टिस साहब को इस मामले में बड़ा सीरियस एक्शन लेना चाहिए। नहीं, जब तक नहीं होता मुकम्मल, आप अब तक यानी इससे बेहतर हाईकोर्ट इस्लामाबाद से सीख लें, वहाँ भी है बड़ा ज़बरदस्त बायोमेट्रिक का सिस्टम वहाँ रखा हुआ है। वहाँ वो एफिडेविट के, यहाँ एफिडेविट टेस्ट करने के पैसे फिर भी आपको अलहदा दे रहे हैं। यानी क्या कर क्या रहे हैं आप, यानी वहाँ पर एफिडेविट फिर टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ बुनियादी तौर पर जब आपका हो गया दैट्स ऑल, और उसके बाद आपका बायोमेट्रिक होकर छोटे से पैसे दे के जितने भी बनते हैं, बड़ी नॉमिनल सी अमाउंट है, वो रुपयों में है, यानी सैकड़ों रुपयों में नहीं है। ये मैं बताता चलूँ आपके यहाँ, वो यानी ऐसा सिस्टम बनाने से पहले 1000 बार सोचना चाहिए कि आसानियाँ फराहम करे, इस तरह के मसाइल पैदा ना करें। आपके लिए बताता चलूँगा आपको। एक मैंने बहुत ज़बरदस्त, और एक और बात भी बड़ी वाज़ेह तौर पर है कि यहाँ देखें चीफ जस्टिस के इख्तियारात बहुत ज़्यादा हैं। उसका इज़हार बार बार का शोर डाला हुआ था ना सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, और आज हमारे वो वकील साहब कहाँ गया, वो सियासी जमातें कहाँ गया। फिर वहाँ जो केसेस फिक्सेशन है ना, वो एक बैक कमेटी करती है। हाई कोर्टों में क्यों नहीं है ऐसा, यानी हाई कोर्टों के अंदर चीफ जस्टिस इख्तियार है, उसका जो मर्जी करे, सिंगल के बाद लगाया उधर से निकाल दे, उधर उठाकर लगा दे, और इस सिंगल से डीबी में कर दे, एक उठाकर दूसरा कर दे, जो मर्जी हो रहा है यहाँ पर। यहाँ पूछने वाला कोई नहीं है, माजरत के साथ, किसी को बुरा लगे या अच्छा लगे, हम ये देखते आ रहे हैं। ये सारे हालात और वाक़यात हमारे सामने हैं और हम आपके सामने वो चीज़ें सारी रखते रहेंगे। अच्छा, वो सिंध हाई कोर्ट में तो आइनी बेंच बन गया जी। अच्छा, लेकिन बेंच फिक्सेशन के हवाले से चीफ जस्टिस का इख्तियार है। कमेटी बनाया ना, यहाँ भी जो कमेटी खेल रहे थे, जो बड़ा शोर डाला था, उसने सुप्रीम कोर्ट की हद तक, हालांकि सुप्रीम कोर्ट तो फिर भी एक की बजाय 3 मेंबर बेंच सुनता था, चले फिर भी सवाल है, ये नहीं होता था यार। लेकिन यहाँ आइनी बेंच नहीं बन रहा। मैं बार बार लिख रहा हूँ सदर पाकिस्तान को, मैं वज़ीर आज़म को लिख रहा हूँ, गवर्नर को लिख रहा हूँ, स्पीकर को लिख रहा हूँ, मैं सबको लिख रहा हूँ कि आइनी बेंच 26वीं 23वीं के बड़े समरात है। क्या समरात दिए हैं आप लोगों ने, जरा बता दो दें। इंसाफ के दरवाजे किस तरह बंद हो रहे हैं आपके सब। यहाँ एक और बड़ा, लाहौर हाईकोर्ट में वो ग्रीवियंस रिडर्सल कमेटी, वो आपने हाईकोर्ट में नहीं आना, पहले जक्के खाए वहां पर जाकर, यानी जहर का तरियाक लेने के लिए राग जाए आप पहले, यानी। और वो जो इंसाफ लेना है पहले, वो 15 दिन में फैसला नहीं करता, वो फिर आता है, फिर डायरेक्शन देती है, और ये हालात, और ये नहीं कोई जाता तो यहाँ एतराज़ लग जाता है। मैंने इसको चैलेंज किया हुआ है, और ये मैं इस तरह की चीज़ें बाहर आपके सामने मैं रखता रहता हूँ, और मेरा मकसद बड़ा वाज़ेह है। मैंने कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ इंसाफ के दरवाजे खुले रहें, इंसाफ हर एक को मिले, उसकी दहलीज पे मिले, यानी सिर्फ हर एक को नहीं मिले, उसकी दहलीज पे मिले। मैं ये बात भी बार बार दोहराता रहता हूँ, और मेरा काम यही है कि आप तक ये मैं सारी चीज़ें रखता रहूँ। मैंने और क्या करना है जनाब, हमने तो आइन की बालादस्ती के लिए करना है। अच्छा, दूसरी जो बात बड़ी वजाहत के साथ है, बसंत वाली मैं आखिर में बात करता हूँ। इमरान खान साहब की बीमारी के हवाले से जो खबर की तस्दीक जो है ना, वो डॉन के रिपोर्टर अकरम जुनैदी ने शाया होने वाली रिपोर्ट में की। उन्होंने कहा कि एक सीनियर डॉक्टर ने कहा है कि इमरान खान को हफ्ते की रात पिम्स लाने की तस्दीक की गई, लेकिन उसी रात इतवार को दाखिले की कोशिश पर उन्हें सख्त सिक्योरिटी में वापस भेज दिया गया। और डॉक्टर ने प्रोसीजर की तफसीलात नहीं बताई हैं, मगर बताया है कि ऑपरेशन थिएटर की जानिब से किसी का दाखिला बंद था, और जिस मकसद के इमरान को लाएगा मुकम्मल होने के बाद उन्हें वापस भेज दिया। अब यहाँ बड़ी वजाहत के साथ बात है कि अगर इमरान खान साहब को लाया गया था, तो फिर बड़ा सवाल है कि फैमिली को आगाह किए बगैर ये सब कैसे मुमकिन हुआ। ऐसी सूरत हाल में फैमिली और वकला को मुताला करना लाजमी नहीं है।
لیکن نہیں ہو رہا یہاں پر. پوچھنے والا ہے کوئی یہاں پر؟ اور حکومت اس معاملے پر اپنا واضح موقف نہیں دینا چاہتی. بھاگتے رہو, کہاں تک بھاگتے رہیں گے اس بات کو. اور رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اگر ڈاکٹر ریفر کریں گے کہ ان کا علاج جیل کے اسپتال سے نہیں ہو سکتا تو پھر بالکل شفٹ کیا جائے گا. اور اڈیا جیل کے اندر ایک اچھا اسپتال ہے, انہیں فوری طور پر وہاں ایڈمٹ کیا جا سکتا ہے. نواز شریف کی دفعہ نہیں یاد آیا انہیں؟ اب جناب پلیلیٹ سے ملک میں علاج نہیں ہونا تھا, ملک سے باہر گئے تھے, یاد ہے آپ کو؟ دوہرا نظام دیکھے, منافقت کا نظام دیکھ لیں, یعنی ڈسکرمنیشن, ایکسپلائٹیشن, کیا میں کہوں اور لفظ اس کا. اور ایک بات زبردست ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایمنس کی جانب سے خان سے ملاقات کے لیے, ڈاکٹر کی رسائی کے لیے اور جیل کے مطابق سہولت روا کرنے کے لیے ایک پٹیشن فائل کر دی گی. لیٹ کر رہے ہیں یہ, میں بار بار کہہ رہا ہوں اس کو پہلے لے کر آپ نے آنا ہے. اور اگر آپ یہ نہیں کام کریں گے تو آپ سے حالات نہیں آ جائیں گے. یعنی اس کا طریقہ کار میں نے بتایا تھا کہ آپ پنڈی بینچ کے اندر آئیں سارے معاملات کو لے کر, پنڈی بینچ پہ یہ چیز لے کے آئیں, پنڈی بینچ پہ اپنے اس معاملے کو چھیڑیں. اور انشاءاللہ سلمان صاحب سے میری ملاقات ہوگی اور میں نے طریقہ کار بتاؤں گا کہ کس طرح سے اپیلیں فکس کرنی ہے, کیا طریقہ کار اپنانا ہے آپ نے, اور کیا راستہ اپنائیں گے آپ جس سے آپ کو رزلٹ آپ کو ملیں گے. اور میں بتا چلوں یہ ضروری ہے انصاف کی راہ میں رکاوٹوں کے لیے. یعنی عمران خان سے ملاقات کا اتنا ڈر اور خوف ہے, حالت یہ ہو گئی ہے کہ ڈرتے ہیں کہ ملاقات نہ کروا سکیں. لیکن کہاں تک لے کے جائیں گے جناب, بس ایسا ان تر جانا ہے, دن رہ گئے تھوڑے دیر, جون تک اب لگا کر کھینچ کے لے کر جائیں گے. عمران خان کو تو باہر نکالنا پڑنا ہے آپ کو. اور جتنے کیسز بنائے تھے سارے آپ کے سامنے نیست و نبودی ہو گئے نا ایک طرح سے. کیا رہ گیا کہ آپ باقی اپیلیں فکس نہیں کرتے؟ اپیلیں فکس کریں نا ڈے ٹو ڈے, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. میں پھر کہتا ہوں ڈے ٹو ڈے فکس کریں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہم کھڑے ہیں, آپ کس جگہ کھڑے ہیں آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا. یار کیا کریں, قیدی 800 نمبر 804 کا ڈر ہی خوف ہی اتنا ہے. اور وہ قیدی نمبر 804 سے یاد آ گیا بسنت کی پابندی کے حوالے سے. اور وہ 4 درخواستیں ہیں بیسیکلی. ایک تو بسنت پہ پرانی 2024 کی درخواست میں نے دائر کی ہوئی تھی, پھر اس کے بعد میں نے درخواست دائر کی تھی, آرڈیننس چیلنج کیا تھا 2025 کے دوران, اور پھر 2026 کے دوران میں نے ایکٹ بنا دیا تھا, ایکٹ چیلنج کیا, پھر شیخ امتیاز وغیرہ. آج ایک متفرق درخواست میں نے دائر کی, آج کورٹ میں نے بڑا واضح کہا. آپ کو پتا ہے 26 کے 27 کے 37 کے قریب وہ گانے آئے, 37 کے قریب وہ گانے آئے نا, گانے جس میں نقدہ کوکا ڈالا ہوا تھا. باقی فحش یا گانے جتنے بھی ہو تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں, نقدہ کوکے پہ اعتراض. میں نے کورٹ میں بھی کہا, کورٹ جب میں نے کہا تو پورے کورٹ میں ہنسی آ گئی کہ عمران خان کو روکنے کے لیے, پھر وہ تصویر پہ پابندی لگانے کے لیے, یعنی آپ گڈی شڈی پہ تصویر نہیں لگا سکتے. آپ کون ہوتے ہیں یہ فیصلہ؟ 144 کا نفاذ ہے. میں نے گوبیلا عدالت کے سامنے لگایا کہ اس کا مقصد کیا ہے, پولیٹیکل انجینئرنگ ہے نا. پھر آج کورٹ کے اندر میں نے یہ بھی بتایا کہ جناب اصل میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ سرچ وارنٹ کے حوالے سے کیا کرنا ہے. اگر گڈی پولیٹیکل وکٹمائزیشن, جس کو مرضی گھر سے اٹھا لیں گے, جس کو مرضی اٹھا کر لے جائیں گے, جس کے ساتھ مرضی ظلم کریں گے, جس کے ساتھ مرضی زیادتی کریں گے, یہ ایک نارمل سی بات ہے. یعنی ایسی انوکھی چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں جہاں سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ حالات اور واقعات کیا ہیں, اصل کہانی کیا ہے یہ ساری. اور وہ باقی وہاں پر جو جنہوں نے آنا تھا, جب وال سٹی دیکھو, عمارتوں کے بارے میں کہا کہ وہاں چھتوں پہ نہیں چڑھنے دیں گے, شماریہ دیے گئے ہیں, وہ اپنا کئی عمارتیں اپنا بتایا جی, کوئی ڈاکٹر اکٹھے کر دیے ہیں, کوئی سینٹر بنا دیے ہیں, کوئی یعنی میں نے مجھے یہ کہنا پڑا بھائی آپ نے بسنت کو نیشنل تہوار بنا دیا. کس بنیاد کے اوپر؟ کیا ہے اس کے اندر کہ اس کو اور اس کے لیے 3 دن کا آپ اندازہ لگائیں. آج کوئی نہیں پوچھ رہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, صرف ڈر کیا ہے 8 فروری کے حوالے سے عمران خان کا خوف ہے. اور یہ بھی بات وہ کہہ رہے ہیں کہ پتنگ اڑاتے ہوئے چھت سے کوئی گر نہ جائے, بڑے بچے کا گلا نہ کٹ جائے. اور یہاں جو بڑی وضاحت کے ساتھ بتاتا رہوں میں نے تو اپروچ اور لیسکو کے حوالے سے جی ایم کو بھی اندر سماعت پر طلب کیا ہے, ایس ایس پی آپریشن کو ہدایت کیا ہے کہ کائٹ ایسوسیشن میں مختلف تنظیمیں ہیں, میں نے کہا ساروں کے ساتھ اکٹھے بیٹھ کر گفتگو کریں اور جو کہتے ہیں وہ آ جائے. تو ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے وہ عوامی آگاہی مہم کے حوالے سے وہ یہ بنیادی طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ کل رات تک وہ 179 مقدمہ درج کیا جا سکیں, اور بیان الفی وہ کہہ رہے ہیں وہ لے آئیں گے. اسپیشل سیکرٹری آپ جو مرضی کہہ دیں, اور سیفٹی کیمپ لگانے کے نہیں, یعنی بنیادی طور پر یہ اور میں نے ایک ہی بات کہی تھی کہ مخصوص علاقوں کی بجائے یہ مخصوص علاقوں میں آپ کریں بسنت کو, اور 3 دن کی بجائے صرف 1 دن کا بسنت منانے کی اجازت دی جائے. یہ میں نے اب یہ عدالت کے سامنے رکھتا رہتا ہوں. لیکن بہرحال درخواست متفقہ دائر ہوگی ہے کل انشاءاللہ. وہ جو اپنا نقدہ کو کا گانا اور جو تصویریں, اور دوسری طرف کیا ہے اب بیک گراؤنڈ پہ اگر وہ چیزیں چل سکیں آپ کے سامنے میں چلا دیتا ہوں. نوٹیفیکیشن بھی ہے کہ جناب جہاں پر نواز شریف اور مریم صفدر کی تصویریں اخباروں پہ لگ رہی ہیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے, وہاں 144 کا نفاذ نہیں ہے. جب گڈیاں اڑائیں گے وہاں پر نفاذ آپ کا. جسٹس مشرف ترکیانی نے کمال ہے, اور مترادف ٹویٹ کے جج افضل مجوکا کے حوالے سے سخت ریمارکس دیے, یعنی انہیں اٹھا کر تو یہاں سے آپ لے آئے ہیں
اور اب جو اگلی جو بات ہے وہ بڑا زبردست ہے. پروسیکیوٹر جنرل کو انہوں نے کہا معاملے کے معاونت کے لیے طلب کر لیا. جب وکیل دوسرے ٹرائل سے شہادت پیش کر رہا تو عدالت اسے دے کیسے دے سکتی ہے؟ یعنی کسی اور ٹرائل کے اندر شہادت تو اس میں استعمال ہر کیس کی اپنے ٹرائل ہوتا ہے. لیکن یہ جو بڑی زبردست ہے ڈیپوٹیشن پہ لائے گئے ججز کے فیصلے کے بارے میں چیف جسٹس کو کوئی معلومات نہیں جاتی. ایسے ججز بغیر گواہوں کے فیصلے کر دیتے ہیں جو قانونی طریقہ کار کے سوال پر نشان ہے. وکیل کے مطابق جج نے آؤ دیکھا نہ تاؤ فیصلے کیے جبکہ قتل جیسے اساس مقدمہ میں جلد بازی کے مترادف ہے، ظلم کے مترادف ہے. اور جسٹس محسن اختر کیانی نے واضح کیا کہ جج سے غلطیاں ہو سکتی ہیں لیکن یہ بدنیتی پر مبنی نہیں ہونی چاہیے. انہوں نے کہا کہ پروسیکیوٹر کی طرف سے ججز کے تھوڑی تربیت دی جانی چاہیے. یہ سسٹم سارا کھول کے رکھتی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.